أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غير الله سے فریاد کرنا یا انہیں پکارنا شرک ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. اور تم اللہ کو چھوڑ کر کسی ایسی چیز کو نہ پکارنا جو نہ کچھ تمہارا بھلا کر سکے اور نہ نقصان. اگر تم ایسا کرو گے تو ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. اور اگر اللہ تمہیں کوئی مصیبت پہنچائے تو اس کے سوا کوئی اس کو دور کرنے والا نہیں. اگر تم سے بھلائی کرنا چاہے تو کوئی اس کے فضل کو روکنے والا نہیں. وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے اپنے فضل سے نوازتا ہے اور وہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. نیز فرمایا ان الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله رزقا واعبدوه واشكروا له اليه ترجعون. تم اللہ کے سوا جن کو پوچھتے ہو وہ تمہیں رزق دینے کا اختیار نہیں رکھتے, بس اللہ ہی کے ہاں سے رزق طلب کرو اور اسی کی بندگی کرو اور اسی کا شکر کرو, اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. اور فرمایا وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ. اور اس شخص سے بڑا گمراہ کون ہو سکتا ہے جو اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکارے جو قیامت تک اسے جواب نہیں دے سکتے اور وہ ان کی پکار سے غافل و بے خبر ہیں. اور قیامت کو جب تم ان تمام انسان جمع کیے جائیں گے تو اس وقت وہ ان پکارنے والوں کے دشمن ہوں گے اور ان کی پرستش سے انکار کریں گے. اور فرمایا امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض الہ مع اللہ قلیل ما تذکرون. جب کوئی بے قرار فریاد کرے تو کون ہے جو اس کی پکار اور فریاد کو سنے, کون اس کی تکلیف دور کرتا ہے, اور کون ہے جو تمہیں زمین کا خلیفہ بناتا ہے؟ یہ سب کچھ اللہ کرتا ہے, تو کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے؟ تم لوگ کم ہی سوچتے ہو. اور طبرانی نے اپنی سند سے روایت کی ہے کہ انہ کان فی زمن النبی صلی اللہ علیہ وسلم منافق یؤذی المؤمنین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک منافق مومنوں کو بہت زیادہ ایذائیں دیا کرتا تھا. چنانچہ چند صحابہ نے مشورہ کیا کہ چلو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اس سے گلو خلاصی کے لیے استغاثہ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو مجھ سے استغاثہ نہیں کیا جا سکتا, بلکہ فریاد و پکار صرف اللہ سے کرنی چاہیے. هذا باب الاستغاثة. یہ استغاثہ کا باب ہے. ما معنى باب الاستغاثة؟ استغاثہ کسے کہتے ہیں؟ فریاد طلب کرنا کسے کہتے ہیں؟ ما هي الاستغاثة؟ فریاد طلب کرنے کا کیا معنی استغاثہ کا؟ من يعرف معنى الاستغاثة؟ کون بتائے گا استغاثہ کا معنی؟ اكتب, لکھئے اس کو. الاستغاثة, استغاثة کہتے ہیں, هي طلب الامان من شر متحقق. اذن هناك فرق بين الاستعاذة وما بين الاستغاثة. فالاستعاذة من شر مخوف, أما الاستغاثة من شر متحقق فيستغيث الغوث فلا يستغاث إلا بالله. استغاثة کہتے ہیں کہ وہ شخص من شر المتحقق, يعني من شر متحقق, طلب المأمن من شر متحقق يعني واقع حاصل أمامه, اما ذاك شر مخوف قد يقع وقد لا يقع. استغاثہ کہتے ہیں کہ کوئی شر یا کوئی حادثہ ہو گیا ہے اس کے شر سے امان طلب کرنا. اور اس سے پہلے استعاذہ تھا, اس کا مطلب کہ کسی خوف سے
ان ہونے اور انجانے خوف سے امان طلب کرنا. استغاثہ کوئی حادثہ کوئی واقعہ ہو گیا اور اس سے امان طلب کرنا. ما الفرق؟ دونوں کا فرق سمجھ گئے؟ واضح واضح ولا ما واضح الفرق بين الاستعاذة والاستغاثة؟ ایک بار اور ریپیٹ کر دو. استعاذہ کہتے ہیں کہ کسی خوف سے امان طلب کرنا. خوف معلوم نہیں ہے, انہونا ہے, انجانے میں ہے. اور استغاثہ کہتے ہیں کہ کوئی خوف یا کوئی حادثہ کوئی واقعہ ہو گیا اس کے شر سے بچنے کے لیے امان طلب کرنا. یعنی اس میں چیز متحقق ہے, واضح ہے, اور اس میں واضح نہیں ہے, مبہم ہے. فاستغاثه الذي من شيعته على الذي هو من عدوه, يعني كان في صراع, في شيء حاصل متحقق, فهنا الاستغاثه. موسى علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ قبطی کا کہ اس نے اپنی جماعت کے ہی ایک آدمی سے مدد طلب کیا دوسرے کے سلسلے میں. یعنی ایک چیز واضح تھی کہ ہاں مجھے مدد چاہیے تو مدد طلب کیا. فإذا استغاث فيما لا يقدر عليه إلا الله فهذا شرك. تو اب کسی سے اس جگہ مدد کیا جس مدد کی طاقت صرف اللہ کے پاس ہے, تو ایسی مدد طلب کرنا شرک ہے. الذي واقع في ماء وهو لا يسبح ما يعرف السباحة فيقول أغيثوني أغيثوني, هنا الاستغاثة. أغيثوني النجدة المساعدة أغيثوني, هو في الماء يغرق. جیسے کوئی آدمی ڈوب رہا ہے تو کہے گا ارے مجھے بچاؤ مجھے بچاؤ. استغاثہ, تو یہ ایک ایسا استغاثہ ہے جو واقع ہو گیا ہے, اب اس سے بچنے کے لیے وہ بندوں سے مدد مانگ رہا ہے. ہاں, اما اذا طلب من احد فيما يقدر عليه لا باس, كالذي في البركه وكمن استغاث بموسى وهم في دعائه له, لان الاستغاثه طلب والدعاء طلب, فجعل هنا الباب الاستغاثه والدعاء. تو جب کوئی کسی چیز کی مدد پہ قادر ہو یا نہ بھی قادر ہو لیکن وہاں موجود ہے کوئی انسان تو اس سے مدد مانگ سکتا ہے کہ مجھے بچاؤ. لا يدعى الا الله. تو جب کوئی ایسی مدد جو صرف اللہ کر سکتا ہے وہاں صرف اللہ کو پکارا جائے گا. فيما لا يقدر عليه الا الله. لیکن جن چیزوں کی انسان قدرت ہی نہیں رکھتا وہ تو صرف اللہ سے مانگی جائے گی, لیکن جو مدد کرنے پہ آدمی قدرت رکھتا ہے اس میں بندے سے مدد لی جا سکتی ہے. هل الدعاء يكون فيه شرك؟ دعا کے بارے میں کیا دعا میں شرک ہے؟ نعم. جی ہاں. هل الدعاء عباده؟ کیا دعا عبادت ہے؟ اسمعوا اسمعوا ماذا قال الله في القران. سنی اللہ کا فرمان. ادعوني استجب لكم. تم مجھے پکارو میں تمہاری پکار کو سنوں گا قبول کروں گا. اذن امر الله عباده ان يدعوه حتى يستجيب له. بندوں کو اللہ نے حکم دیا کہ بندے اللہ کو پکاریں تاکہ اللہ ان کی پکار کو سنے. ثم قال ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين, فسمى الدعاء عباده. پھر فرمایا کہ وہ لوگ جو میری عبادت سے منہ موڑتے ہیں ان قریب وہ جہنم میں اور ذلیل ہو کر داخل ہوں گے. تو یہاں دعا کو عبادت کہا گیا ہے. اذا ندعو الله مهما كان, اما يجيب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء هو الله. جو پریشان حال ہے, پریشان حال کی پریشانی یا مصیبت کو کون دور کرتا ہے؟ وہ اللہ کی ذات ہے. هذه الآيات التي أتت والأحاديث في الدعاء. أما حديث أنه نستغيث برسول الله صلى الله عليه وسلم هذا فيه ضعف, والآيات دالة على معنى الممنوع والمشروع من الدعاء والاستعاذة. فكل ما لا يقدر عليه إلا الله لا يجوز طلبه من غير الله. اور اس سلسلے میں جو حدیث ہے استغاثے والی اس کے اندر ضعف ہے, اور ہر وہ مدد جس کی بندہ طاقت نہیں رکھتا یا جو بندے کے بس میں نہیں ہے اور بندے سے اس سلسلے میں مدد مانگی جائے
تو یہ شرک ہے، اس لیے کہ وہ مدد جو صرف اللہ کر سکتا ہے بندہ نہیں، تو وہ بندے سے نہیں مانگی جائے گی، اور جو بندہ کر سکتا ہے وہ مدد بندے سے مانگی جائے گی.